بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی یہ ویڈیو بہت ہی خاص ہے کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں حمزہ علی عباسی کے ہم شکل کی انٹری کی۔ نعمہ خاور سے شادی کے بعد حمزہ علی عباسی جس قدر سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا میں چھائے رہے، اتنا تو شاید وہ ایکٹنگ کیریئر میں بھی کم مشہور ہوئے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ حمزہ علی عباسی ایک بہترین ایکٹر اور کامیاب فلموں اور ڈراموں میں اداکاری کے جوہر دکھا چکے ہیں، مگر ان کی شادی میں سادگی کی جو مثال دیکھی گئی اس نے ان کے قد میں کہیں زیادہ اضافہ کیا۔ حمزہ علی عباسی کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ خبروں میں رہنے کا غور جانتے ہیں، ایکٹنگ سے لے کر سیاست اور انٹرنیشنل افیئرز سے بھی وہ ہمیشہ آگاہ رہے اور اپنے شائقین کو بھی اپ ڈیٹ کرتے رہے۔ تاہم گزشتہ ہفتے انہوں نے سوشل میڈیا سے کنارہ کشی کا اعلان کر کے بھی خود کو ایک بار میڈیا میں وائرل کر لیا تھا، مگر اب جیسے ہی ان کے سوشل میڈیا سے غائب ہونے کی خبریں قدرے تھمی ہیں تو ان کے ہم شکل کی انٹری نے بھونچال مچا دیا ہے۔ میاں والی سے تعلق رکھنے والے حمزہ علی عباسی سے حیرت انگیز مشابہت رکھنے والے یاسر عمار نے لوگوں کو حیران کر دیا ہے۔ یاسر عمار کی نہ صرف شکل حمزہ علی عباسی سے ملتی ہے بلکہ ان کی آواز، ان کے بات کرنے کا انداز بھی بالکل اداکار حمزہ علی عباسی جیسا ہی ہے۔ یاسر عمار نے سوشل میڈیا پر اپنی تصاویر شیئر کی ہیں جن میں وہ بالکل حمزہ علی عباسی کی کاپی نظر آ رہے ہیں۔ حمزہ سے مشابہت رکھنے والے یاسر عمار 9 مارچ کو میاوالی میں پیدا ہوئے اور حمزہ علی عباسی کی ہی طرح اداکاری کے پیشے سے وابستہ ہیں۔ وہ نجی ٹی وی چینل میں اداکاری کے جوہر بھی دکھا چکے ہیں۔ واضح ہے کہ اس سے قبل ہالی ووڈ کی کامیاب فلم گیمز آف تھرونز کے اسٹار ٹیرون کے ہم شکل پاکستانی ویٹر روزی خان اور بالی ووڈ کے دبنگ اداکار سلمان خان سے ہو بہو مشابہت رکھنے والے شخص کی ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی زبردست ویڈیو۔ اگر آپ دوستوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں بیل آئیکان کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو بر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔